کہتے جی کہ مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے شام میں کشمیر, تو قریبی لوگوں پر جہاد فرض ہے, ساری دنیا میں نہیں ہے جہاد کے احکام, ابھی قریبی والے مسلمان لڑیں گے. دعا کرو اللہ حق والوں کی مدد کرے, کشمیر ہو یا فلسطین ہو. اب دیکھیں نا کتنی بڑی طاقت ہے جس نے 7 لاکھ اپنی مسلح ملٹری ڈالی ہوئی ہے, لیکن اس کے باوجود کشمیریوں کو قابو تو نہیں کر سکے. فلسطینی بیچارے پتھر مار کے لڑتے ہیں, ان کو بھی آج تک قابو تو نہیں کر سکے. مسلمان مسلمان ہے, انشاءاللہ اسلام بلند ہوگا اور ظالم کا ظلم مٹ جائے گا. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.